अच्छा, साद रिजवी साहब से मुलाकात हुई है, आपके इदारे में वो आए हैं, असीमुद्दीन शाह साहब से भी उनकी वो दुआ लेने भी आए हैं, हिमायत लेने भी आए हैं, तो आपने उनकी हिमायत का ऐलान कर दिया साद रिजवी साहब की मुकम्मल? जब आप एक सियासी निज़ाम के तहत आए हुए हैं पाकिस्तान में, तो ये जो लोग छोटी छोटी बात पर शिया राफजी फलाना फलाना उससे मिल गया, मैं तो ये कहता हूं कि साद साहब को इन चाँ की तरफ देखना नहीं चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। उनको अपने मिशन पे नजर रखनी चाहिए। बाकी इंशाल्लाह उन्होंने साद साहब से अच्छी मीटिंग हुई है। वो एक जो मुफ्ती कासिम फखरी है ना, उस पूरी असम्बली पे सब पे पाए, यानी वो सारे ऐसे कहते हैं यार मौलवी मेहरबानी करी यार है, और कई जो उन्होंने करारदादें वापस ले ली कि यार ये मौलवी शोर डालेगा। तो अगर एक बंदा दलेर हया वाला असम्बली में हो तो कितना रोब होता है, और अगर 50-100 बंदा अगर बैठा हुआ हो, हुकूमत आपकी ना भी सही, कम अज कम इस्लाम के खिलाफ कानून साजी तो नहीं हो सकती ना। बिल्कुल बिल्कुल। मैं इस हद तक तो मैं सियासत जरूर करता भी हूँ, करूंगा भी, कि मैं लोगों को, अपने ताल्लुक वालों को, फॉलोअर्स को, मैं कहते हैं कि यार अच्छे लोगों को वोट दो। ठीक है। और बल्कि आपको याद होगा कि मेरा लियाकत बाग में जलसे में मैंने कहा था कि मेरा नोट भी हुजूर के नाम, मेरा वोट भी हुजूर के नाम। आप एक मिशन के लिए निकलें तो भाई फिर इसको करें, और इससे निकलें और हर बंदे के पास जाएं, हर बंदे को टच करें। कम अज कम अल्लाह के सामने आप तो सुरखरू ना, अल्लाह हमने दावत पूरी दी है, आगे इन्होंने लब्बैक नहीं कहा है। अच्छा, सियासत की तरफ आऊंगा, कोई आप भी कहीं टिकट शिकट लेके इलेक्शन तो नहीं लड़ रहे अगली इलेक्शंस में? नहीं, अब तो कागजात भी जमा हो गए हैं, अब तो ये सवाल मेरे ख्याल में जैसे कहते हैं ना बनता ही नहीं। अच्छा, साद रिजवी साहब से मुलाकात हुई है, आपके इदारे में वो आए हैं, असीमुद्दीन शाह साहब से भी उनकी वो दुआ लेने भी आए हैं, हिमायत लेने भी आए हैं, तो आपने उनकी हिमायत का ऐलान कर दिया साद रिजवी साहब की मुकम्मल? देखें, जो उनका हलका जिसमें वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, अटक वाला जो उनका हलका है, उस हवाले से उन्होंने दुआ करवाई है कि हम उधर इलेक्शन, तो बिल्कुल बात यह कि एक तरफ पोडरी चरसी शराबी लुच्चो एलिफंटर हो, और एक तरफ आलम दीन या आलम दीन का बेटा हो, बिल्कुल ठीक। तो एक मुफ्ती या एक पीर या एक दीन वाला तबका कहाँ खड़ा होगा? बिल्कुल ठीक। बस जर्नल साइंस में तो कोई लंबी रॉकेट साइंस है ही नहीं है ना। यहाँ चोर डाकू लुटेरा शराबी करप्ट ये सारे खड़े हैं, और एक तरफ एक आलिम दीन खड़ा है, हाफिज़ कुरान खड़ा है। तो मुझसे शरीयत का जो तकाजा है कि भाई इनमें से बताओ चुनो कौन सा है, तो आप क्या ख्याल है? भाई मुझे छोड़ें, आप आलिम सैयद हैं, आलिम दीन नहीं है, बाशऊर बाकल हैं, तो आप किस पे हाथ रखें? बिल्कुल बिल्कुल। तो बिल्कुल उस हवाले से, उस हल्के के हवाले से ऐलान हुए। बाकी इंशाल्लाह उन्होंने साद साहब से अच्छी मीटिंग हुई है, उन्होंने ये अपील की है कि भाई हमारे साथ तहरीक लब्बैक के साथ तावन किया जाए, और मैंने भी कुछ चीज़ें उनसे बातें कही हैं, मतलब जैसे मशवरा है वो मशवरा दिया है। और मैं समझता हूँ कि इस वक्त तो तमाम दीनी क़ुव्वतों को इकट्ठा होना चाहिए, और थोड़े से लेट नहीं बल्कि टू मच लेट हो चुकी हैं ये मजहबी जमातें, इनको एक पूरा अलायंस तरतीब देकर इस इलेक्शन में आना चाहिए था, क्योंकि इस दफ़ा के जो इलेक्शन है ये छोटी छोटी चीज़ों से निकल कर बहुत आगे वाले इलेक्शन है। बिल्कुल बिल्कुल। क्योंकि एक तरफ सीधे सीधे लिबरल्स और दीन दुश्मन तबके को आलमी एजेंडा है कि वो लेकर आए, तो ऐसे में कम अज कम आपका इतनी पावर में आ जाएं आप तमाम मजहबी लोग कि बजाय छोटी छोटी पार्टियां लेकर खड़े हों, और एक ही हल्के में से 10,000 एक जमात ले, 15 दूसरी ले, और मजमूई उनकी वोट दूसरों से ज्यादा, और फिर आखिर में सीट भी हार जाए। तो इससे बेहतर है कि तमाम मजहबी जमातें इस वक्त मसलकों वसलकों इन चीजों को छोड़कर बालाए ताक रखकर सिर्फ इस्लाम के नाम पर, मेरा इस वक्त जो कुछ हम लोग देख रहे हैं, शायद वो आम अवाम या आम नौजवान वो नहीं देख रहे हैं कि इस वक्त इस्लाम के हवाले से क्या क्या इंटरनेशनल एजेंडे खड़े किए जा रहे हैं, और उसका तोड़ तब ही हो सकता है कि जब तमाम मजहबी कुव्वतें जो है ना वो जमा हो, इकट्ठी हो जाएंगी। बिल्कुल। अच्छा, साद रिजवी साहब, चूंकि आप लोग में से ओवरऑल कहूँ तो चूंकि जो दूसरे मसलक के लोग हैं वो तो आपके मुताबिक भाई वो तो बदमजहब हुए ना, तो अब चूंकि वोट है, इलेक्शंस हैं, तो वोट लेने तो शियों के साथ पास भी जाना पड़ेगा, वहाबियों के पास भी जाना पड़ेगा, तो इस हवाले से क्या कहेंगे कि अब जाना? देखें, बुनियादी तौर पर तो आप मुझसे अगर पहला सवाल करें तो मैं तो पहला तो ये है कि क्या जो ये जो जमहूरियत है, इस जमहूरियत के वाले से कि जिसमें मुफ्ती पीर आलिम दीन और चूड़े का वोट बराबर है, इसकी क्या हैसियत है, इस पे हम बात करें। लेकिन जब हम उस पर बात नहीं कर रहे, हम आगे बढ़ रहे हैं और हमारे उलमा और सारे इस चीज के अंदर आ चुके हैं इलेक्शन में, तो मेरे ख्याल में अब ये तो चीज अगर कोई अक्ल रखने वाला हो तो उसको समझ जानी चाहिए कि ये वो मगरबी जमहूरियत है जिसमें बंदों को गिना जाता है, तोला नहीं जाता। तो अब जब बंदे गिनेंगे
تو آپ کے حلقے میں اگر صرف آپ کہیں گے کہ جی میرے پیر میرے صاحب کے مرید یا میرے والد صاحب کے جو شاگرد ہیں میں انہی سے ووٹیں لوں گا تو پھر تو وہ ضمانتیں بھی ضبط ہوں گی. بالکل ایسا لہذا جب آپ ایک سیاسی نظام کے تحت آئے ہوئے ہیں پاکستان میں تو یہ جو لوگ چھوٹی چھوٹی بات پر شیعہ رافضی فلانا فلانا اس سے مل گیا میں تو یہ کہتا ہوں کہ سعد صاحب کو ان چاں کی طرف دیکھنا نہیں چاہیے. بالکل بالکل ان کو اپنے مشن پہ نظر رکھنی چاہیے. ان کو غیر مقلدوں کے پاس بھی جانا چاہیے, شیعوں کے پاس بھی جانا چاہیے, بلکہ عیسائیوں کے پاس بھی جانا چاہیے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اپنا کوئی چیز حاصل کرنی ہے آپ اپنے لیے کسی سے لے کر آ رہے ہیں تو اس میں تو کوئی حرج بھی نہیں ہے. آپ ووٹ لے کر اسلام کے حوالے سے آواز بلند کرنے کے لیے آگے جا رہے ہیں نا, تو اس میں کیا حرج ہے. ٹھیک ہے, باقی اس میں جس نے فتوے لگاتے ہیں وہ لگاتے رہے, مجھ پہ بھی لگیں گے, ظاہر ہے اب کیجیے اس نے کیا کہا ہے. لیکن موجودہ حالات کے تحت میں سمجھتا ہوں تقاضا ہے اس بات کا کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, یہ وہ مسجد کے جو تنگ نظر کی سپر ٹو مولوی ہیں نا, یہ ان کا معاملہ ہے جی کہ بھائی فلاں چیز یہ نہ کرو جی, یہ ایسے ہو گیا یہ ایسے ہو گیا. اور اب تھوڑا آپ یا تو پہلے آپ الیکشن میں آئے نہیں, کیونکہ یہ تحریک لبیک کے میں پہلے میں سعد صاحب کو بھی مشورہ دی ہے کہ آپ اگر آ رہے ہیں تو آپ سیاسی جماعت کی حیثیت میں آئیں, آپ سب کو لے کر ساتھ چلیں. بالکل ٹھیک ہے, نہ یہ کہ ایک چھوٹے سے انتہا پسند جو ہے نا مذہبی گروپ کی شکل میں لوگ آپ کو پہچانے. آپ اوورال اسلام کی بات کریں, آپ اوورال باقی رہ گیا عقیدہ وہ تو ہر بندے کا ہے اپنا. بالکل جماعت اسلامی اسلام کی نعرہ لگاتی ہے تو سب کو نہیں پتا کہ مودودی صاحب کے عقائد و نظریات کیا ہیں. جمعیت علماء اسلام کا نام پہ تو سب کو نہیں پتا کہ ان کے بیک گراؤنڈ پہ پوری سوچ ہے. اسی طرح تحریک لبیک پاکستان اس کی بیک پہ ایک مسلکی تشخص ضرور ہے, لیکن کم از کم یہ کھلے دل کے ساتھ یہ الیکشن میں اتریں اور محنت کے ساتھ یہ کوشش کریں. دیکھیں شاہ صاحب, ایک سیٹ تھی نا تحریک لبیک کی کراچی نشست میں, ایک یا دو تھیں, تو وہاں جب کبھی بھی اسلام کے حوالے سے بات ہوئی تو آپ یقین کریں میں وہاں کراچی جاتا رہتا ہوں تو وہاں مجھے لوگ بتا رہے یار وہ ایک جو مفتی قاسم فخری ہے نا اس پوری اسمبلی پہ سب پہ باری, یعنی وہ سارے ایسے کہتے ہیں یار مولوی مہربانی کری یار ہیں, اور کئی جو انہوں نے قراردادیں واپس لے لی کہ یار یہ مولوی شور ڈالے گا. تو اگر ایک بندہ دلیر حیا والا اسمبلی میں ہو تو کتنا روب ہوتا ہے, اور اگر 50-100 بندہ اگر بیٹھا ہوا ہو, حکومت آپ کی نہ بھی صحیح کم از کم اسلام کے خلاف قانون سازی تو نہیں ہو سکتی نا. بالکل بالکل. اچھا آپ کا دیکھیں چونکہ لوگ آپ کو جتنے فالو کرتے ہیں تو لوگ آپ کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں. چلے ابھی تو کاغذات کی تاریخ گزر گئی ہے, تو آگے آپ کا کوئی پلان ہے اگلے الیکشن میں؟ دیکھیں میرا اس حوالے سے میں نہ تو اس کی جو فل انکار کرتا ہوں اور نہ ہی میں اس چیز کا کرتا ہوں, چونکہ ہمارا ایک لکل فن رجال والی بات ہے. تو میں اس حد تک تو میں سیاست ضرور کرتا بھی ہوں, کروں گا بھی, کہ میں لوگوں کو اپنے تعلق والوں کو فالورز کو ہم کہتے ہیں کہ یار اچھے لوگوں کو ووٹ دو. ٹھیک ہے. اور بلکہ آپ کو یاد ہوگا کہ میرا لیاقت باغ میں جلسے میں نے کہا تھا کہ میرا نوٹ بھی حضور کے نام, میرا ووٹ بھی حضور کے نام. تو کم از کم اتنا بھی اگر ایک نوجوان کے اندر غیرت آ جائے کہ یار میرا نوٹ بھی حضور کے نام جائے گا اور میرا ووٹ بھی حضور کے نام, باقی آگے جو اگر حضور کے نام پہ لے کے گڑبڑ کر رہے ہیں تو وہ جانے اور حضور جانے. لیکن ہم نے پہلے یہ بھی دیکھنا ہے کہ آگے پوڈری تو نہیں کہہ رہا حضور کے نام پہ دے دو, آگے کوئی بندہ شخصیت بھی ہو نا کہ واقعی وہ جو ریپرزینٹ کر سکتی ہے. اس کے بعد اگر وہ گڑبڑ کرتے ہیں تو کم از کم جو عامت الناس ہے ان کو مطمئن ہو جانا چاہیے کہ یار ہم نے تو اپنا حق ادا کی ہے, ہم سے تو صرف یہی پوچھا گیا ہے نا, رائے پوچھی گئی ہے, کون کون کرے گا, یہ ایسے ہاتھ کھڑا کر دیا, ہاتھ کھڑا کر دیے, باقی اللہ جانے اور ان کا کام جانے. چلے سعد رضوی صاحب, سعد رضوی صاحب سے جی ہماری ایک ہی گزارش ہے کہ ایک جذبہ وہ رکھیں کہ ہم نے ایک نعرہ ان کی جماعت نے لگایا ہے کہ ہم دین کو تخت پر لائیں گے. تو لوگوں سے یا لوگوں کے بچوں سے آپ جانوں کے نذرانے مانگتے ہیں, لوگوں سے کہتے ہیں نوٹ بھی دو, ووٹ بھی دو, یہ جتنے بھی لیڈر ہیں سارے. بالکل ٹھیک ہے. لوگوں نے ان کے ایک ایک اشارے پر جانیں بھی قربان کی, نوٹ بھی دیے, ووٹ بھی دے رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں. تو کیا ہم اس دین کو تخت پہ لانے کے لیے یہ جو لیڈرشپ ہے یہ اپنی انا کے بت کو توڑنے کو تیار ہے؟ بس بھائی انا ہے نا کہ میں تیرے پاس نہیں جاؤں گا کیونکہ بھائی تو تیرے ساتھ میری فلانی مخالفت ہے, انا ہے. بالکل بالکل بالکل.
تو کیا آپ اس جذبے کے تحت کہ یار میں نے دین کو تخت پہ لانا ہے، میں دشمن کے پاس بھی جاؤں گا، کہوں گا خدا کے لیے دین کو تخت پہ لانے کے لیے میرے ساتھ کھڑو ہو جائے. واہ بالکل. اور میرا تو ان کے لیے یہی مشورہ ہے کہ وہ اس چیز سے نکلیں. کون کیا کہے گا، جنہوں نے آپ کی مخالفت کرنی ہے تو آپ نے تیمم کیا تو اس پہ بھی لوگوں نے میمز بنائے. جی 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 جی. آپ روٹی کھاتے ہیں، آپ کسی کی گاڑی میں بیٹھتے ہیں تو لوگ وہی کہتے ہیں تکو جی ابا کے تھے سی سائیکل تے سی تے پتر تکو جی فارچونر تے لڑ کر، اور جنہوں نے کرنا ہے انہوں نے کرنا ہے. تو آپ ایک مشن کے لیے نکلیں تو بھائی پھر اس کو کریں اور اس سے نکلیں اور ہر بندے کے پاس جائیں، ہر بندے کو ٹچ کریں. کم از کم اللہ کے سامنے آپ تو سرخرو ہونا ہے، اللہ ہم نے دعوت پوری دی ہے، آگے انہوں نے لبیک نہیں کہا ہے. بالکل ٹھیک. تو دیکھیں اب سعد رضوی صاحب جو اس طرح بھی ان کا موونگ شروع ہے، جی آستانے بڑے بڑے بزرگوں کے پاس جا رہے ہیں، علماء سے رابطہ کر رہے ہیں. کیا ہوتا ہے یار، اب جائیں کہیں جی ہمارے لیے دعا کر دیں تو اللہ تعالیٰ بہتر نتیجہ نکالے گا.